बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना लेसन नंबर 3 पढ़ते हैं और इसमें हम लोगों ने मॉड्यूल नंबर 13 से स्टार्ट लेना है। अच्छा, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे लेवल्स ऑफ एनालिसिस, यानी कि आप लोग सोसाइटी में जितने भी एनालिसिस करते हैं ना, उनके 3 लेवल्स होते हैं। एक माइक्रो लेवल होता है, एक मैक्रो लेवल होता है और एक होता है मीजो लेवल। तो ये लेवल्स कैसे होते हैं इसको भी हम लोग स्टडी करते हैं। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये आप लोगों के शॉर्ट क्वेश्चन में आते हैं कि लेवल्स ऑफ एनालिसिस बताएं, या आप लोग उसमें डिफरेंस बताएं। अच्छा, माइक्रो का मतलब होता है छोटा। माइक्रो लेवल छोटा लेवल होता है, यानी कि इसमें आप लोग ये वो एनालिसिस का लेवल होता है जिसमें आप सिर्फ इंडिविजुअल लेवल पे एनालिसिस करते हैं, यानी कि आप सिर्फ एक इंसान के एक्शन पे, उसके कामों के, उसके रवैयों पे, उसके एटीट्यूड्स पे आप लोग फोकस करते हैं, उसी को आप लोग स्टडी करते हैं। ठीक है, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल आप लोगों ने ये देखना है कि सोसाइटी में इंटरेक्शन लोग कैसे करते हैं, तो आप लोग सिर्फ लोगों की यानी कि इंडिविजुअल बेसिस पे जाके देखेंगे कि एक इंसान दूसरे से कैसे इंटरेक्शन करता है। ठीक है। दूसरा होता है मैक्रो लेवल। मैक्रो का मतलब होता है बड़ा। ये सबसे बड़े लेवल, यानी कि आप लोग बड़े लेवल पे जो है ना वो आप लोग स्टडी करते हैं। ये मैक्रो लेवल वो एनालिसिस का लेवल होता है जिसमें आप लोग सोसाइटी लेवल पे एनालिसिस करते हैं और आप लोग बड़े पैमाने पे जो है ना वो फोकस करते हैं, यानी कि पूरी पूरी सोसाइटी के स्ट्रक्चर क्या है, उसके इंस्टीट्यूशंस क्या है, यानी कि बड़े बड़े जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, पूरे इंस्टीट्यूशन ऑर्गेनाइजेशंस कैसे काम करती हैं, ये वाले आप लोग इस लेवल पे जाके स्टडी करते हैं। मीजो लेवल ऑर्गेनाइजेशंस मतलब आप लोग ये देखिए कि सारी की सारी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं ना, फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग एजुकेशन लेवल से अगर आप लोग ले लेते हैं ना, तो आप लोग पूरा एक वो सोशल स्ट्रक्चर वो मैक्रो लेवल का है। पूरे एजुकेशन लेवल पे जितनी भी एजुकेशन से रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस होंगे, आप लोग उन सारे के सारों को स्टडी करेंगे। ठीक है। उसके बाद आता है आप लोगों का मीजो लेवल। ये दरमियाना इंटरमीडिएट लेवल होता है, ना बड़ा होता है ना छोटा होता है। इसमें आप लोग जो एनालिसिस करते हैं, इसमें आप लोग किसी न किसी एक ग्रुप या किसी न किसी एक ऑर्गेनाइजेशन पे आप लोग फोकस करेंगे। अगर हम लोग मिसाल लेते हैं अपनी पाकिस्तानी सोसाइटी की, तो आप लोग अगर माइक्रो लेवल का अगर आप लोगों ने एनालिसिस करना होगा ना, तो आप लोग ये देखेंगे कि इंसानों के अपने बिलीव्स, ठीक है, और इंसान के अपने एटीट्यूड्स का क्या इंपैक्ट होता है उसके जेंडर रोल्स के ऊपर, यानी कि इंसान जो भी अकीदे रखते हैं, जिस तरीके से वो रिएक्ट करते हैं, वो उसका एज अ फीमेल या मेल उसके ऊपर क्या इंटरेक्ट होता है। यानी कि आप लोगों के मुख्तलिफ बिलीव्स होते हैं ना, कि फीमेल्स के बारे में आप लोगों के अकीदे और होते हैं, मेल्स के बारे में आप लोगों के अकीदे और होते हैं। तो वो इंडिविजुअल इंसान के अपने जो बिलीव्स होते हैं उसके थ्रू, अपने अकीदों के थ्रू वो एज अ मेल या फीमेल उसके रोल्स मुख्तलिफ होते हैं। जैसे अब हमारा दीन है वो कहता है कि जो मर्द है उन्होंने कमाना है, ठीक है, तो अब ये आप लोगों का एक बिलीफ होता है। इसका जो इम्पैक्ट होगा ना आप लोगों के, फॉर एग्जांपल एज अ मेल आपके ऊपर जो इम्पैक्ट होगा उसको आप लोग जस्ट स्टडी करेंगे। ठीक है, ये इंडिविजुअल लेवल पे आप लोग करेंगे। मैक्रो लेवल अगर आप लोग पाकिस्तानी सोसाइटी में देखें, तो इसमें आप लोग ये स्टडी करेंगे कि जो पूरे का पूरा जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है उसका क्या इंपैक्ट होता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर में, यानी कि हमारी जो सियासत जो है वो किस तरह पावर को लोगों के दरमियान डिस्ट्रीब्यूट करती है, कितने उसकी जो है ना लोगों के ऊपर, तमाम लोगों के ऊपर उसकी एक जैसी मतलब पावर है, ताकत मतलब कंट्रोल है, कैसे है, किस चीज के ऊपर ज्यादा कंट्रोल है। आप लोग ये पूरे स्ट्रक्चर्स को आप लोग जो स्टडी करेंगे मैक्रो लेवल में आ जाएगा। लेकिन अगर आप लोग अपने की सोसाइटी में मीजो लेवल का एनालिसिस करते हैं ना, तो आप लोग उसमें ये स्टडी करेंगे कि लोकल लेवल पे जो यानी कि कम्युनिटीज में जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस पाई जाती हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों की एनजीओज देख लें, तो उन एनजीओज का आप लोगों की कम्युनिटी के ऊपर क्या इंपैक्ट होता है, क्या असर होता है, ये आप लोग मीजो लेवल में जाके स्टडी करेंगे। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से करना है। मॉड्यूल नंबर 14 आगे हम लोग आगे पर्सपेक्टिव्स जो मैंने आप लोगों को 3 बताए थे वही हम लोग इसमें पढ़ेंगे। सबसे पहला पर्सपेक्टिव होता है आप लोगों का स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म। देखो, स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म का मतलब इससे ना मतलब नाम से ही अंदाजा हो रहा है कि हर चीज के स्ट्रक्चर में जितनी भी चीजें पाई जाती हैं ना, वो मिलजुल के कोई फंक्शन करेगी। ये थ्योरेटिकल एक ऐसी अप्रोच है जो सोसाइटी को एक ऐसा सिस्टम के तौर पे देखती है, एक ऐसा कम्प्लेक्स सिस्टम जिसके अंदर मुख्तलिफ पार्ट्स होते हैं उसके, और हर पार्ट एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है, और जितने भी वो पार्ट्स होते हैं वो इकट्ठा काम करते हैं, मिलजुल के काम करते हैं, ताकि हमारी सोसाइटी में इक्विलिब्रियम अटेन हो सके। ठीक है, आप लोगों की स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म जो है ना वो ये देखती है। स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म कहती है कि जो हमारी सोसाइटी में जो इनइक्वालिटीज हो रही होती है ना, यानी कि किसी की जो है वो तनख्वाह फॉर एग्जांपल की ज्यादा है, किसी की कम है, तो वो इसी वजह से होती है क्योंकि जब उन्होंने मिलजुल के काम करना होता है तो कुछ लोग ज्यादा एफिशिएंट काम करते हैं तो हम लोग उसको पे ज्यादा करते हैं, कुछ जो है वो थोड़े काम करते हैं तो हम लोग उसको, यानी कि हमारी सोसाइटी में जो इनइक्वालिटीज होती है ना, स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म उसको एक्सेप्ट करता है। वो कहता है कि हमारी सोसाइटी में जो आप लोग जेंडर की बेसिस पे जो लोग बराबर नहीं ना होते, आप लोगों के रोल्स एज अ मेल या फीमेल बराबर नहीं होते, आपके रोल एक जैसे नहीं होते, फिर मेल और फीमेल जो है ना मिल के काम करते हैं और सोसाइटी में एक इक्विलिब्रियम अटेन होता है। तो स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म इक्वालिटी, जो इनइक्वालिटी होती है ना, उसको वो सपोर्ट करता है।
یہ اس بات پہ زور دیتا ہے کہ آپ لوگوں کی جو سوشل اسٹرکچر کی امپورٹنس اور آپ لوگوں کے جو انسٹیٹیوشنز جو آپ لوگوں کے ادارے ہوتے ہیں اس کی جو امپورٹنس ہوتی ہے نا ہماری سوسائٹی کو اسٹیبل رکھنے میں, ہماری سوسائٹی میں ایک آرڈر مینٹین رکھنے میں, اس کی امپورٹنس کے اوپر یہ زیادہ زور دیتے ہیں. سوشل اسٹرکچرز آپ لوگوں کی بات کریں فار ایگزامپل, وہ زور دیتے ہیں کہ جو انیکوالٹیز ہوتی ہیں نا وہ بھی اپنی جگہ پہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اگر انیکوالٹیز ہوتی ہیں تو وہ آپ لوگوں کی سوسائٹی کو اسٹیبل بناتی ہیں, سوشل آرڈر کو مینٹین رکھتی ہیں. تو یہ اسٹرکچرل فنکشنلزم تھا. ہماری پاکستانی سوسائٹی میں اگر آپ لوگ بات کرنا چاہتے ہیں نا تو اسٹرکچرل فنکشنلزم وہ ہوگا, آپ لوگ اس کو اپلائی کریں گے اسٹڈی کرنے کے لیے کہ جو روایتی طور پہ جو جینڈر رولز ہوتے ہیں نا کہ میل کو یہ کام کرنا چاہیے, فیمیل کو یہ کام کرنا چاہیے, تو ان رولز کے تھرو ہماری سوسائٹی میں جو اسٹیبلٹی آتی ہے, جو سوشل آرڈر آتا ہے, اس کو آپ لوگ اسٹڈی کریں گے تو وہ آپ لوگوں کا اسٹرکچرل فنکشنلزم ہوگا. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اسٹرکچرل فنکشنلزم یہی کہتا ہے کہ وہ ہماری سوسائٹی میں جتنے بھی کام ہو رہے ہوتے ہیں نا وہ سارے مل جل کے آپس میں جو ہے نا اسٹیبلٹی کریٹ کرتے ہیں. آپ لوگوں کی فیملی, اس کے بعد آپ لوگوں کا ایجوکیشن سسٹم, آپ لوگوں کا جو ایمان ہوتا ہے, آپ لوگ جو نیکیاں کرتے ہیں, جو اچھے کام کرتے ہیں, آپ لوگوں کی اکانومی, یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہوتی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں, اور تو آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ آپ لوگوں کی سوسائٹی میں اسٹیبلٹی آتی ہے. ٹھیک ہے. آگے ہم لوگ دیکھیں تو دوسرا پرسپیکٹو ہے کنفلکٹ پرسپیکٹو. کنفلکٹ تھیوری جو ہے نا یہ ایک ایسے تھیوریٹیکل اپروچ ہے, یہ ایک ایسی تھیوری ہے جو سوسائٹی کو ویو کرتی ہے کہ سوسائٹی ایک ایسی چیز ہے جس میں مختلف گروپس ہیں, اور وہ گروپس ہمیشہ آپس میں نا ریسورسز کے لیے اور طاقت کے حصول کے لیے آپس میں مقابلے کرتے رہتے ہیں. یہ کنفلکٹ پرسپیکٹو کہتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں جھگڑے اور تصادم ہوتے رہتے ہیں. یہ جو اپروچ ہے یہ اس بات پہ زور دیتی ہے کہ جو کچھ لوگوں کے ہاتھ میں زیادہ پاور ہوتی ہے, تو پاور کا اور جو ہماری سوسائٹی میں جو انیکوالٹیز ہو رہی ہوتی ہیں نا, یعنی کہ پاور اور انیکوالٹی کا آپ لوگوں کے سوشل ریلیشن کو وہ یہ دونوں چیزیں کیسے شیپ آؤٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں کا کنفلکٹ پرسپیکٹو ہوتا ہے. اور کنفلکٹ پرسپیکٹو ہے نا یہ تنقید کرتے ہیں فنکشنلسٹ کے اوپر, کیونکہ فنکشنلسٹ کہتے ہیں کہ انیکوالٹیز اسی لیے ہوتی ہے کہ اس سے ہماری سوسائٹی میں آرڈر آتا ہے. لیکن جو کنفلکٹ والے ہیں نا یہ کرٹیسائز کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں جو انیکوالٹیز ہے نا یہ غلط بات ہے, انیکوالٹیز ہماری سوسائٹی میں بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. پاکستانی سوسائٹی اگر آپ لوگ دیکھیں کنفلکٹ تھیوری کو آپ لوگ کیسے اپلائی کریں گے, اگر آپ لوگوں نے اسٹڈی کرنا ہے نا کہ ہماری سوسائٹی میں جو مختلف قسم کے ایتھنک گروپس ہیں وہ ریسورسز کے حصول کے لیے اور طاقت کے حصول کے لیے آپس میں کیسے ہر وقت اسٹرگل کرتے رہتے ہیں, تو وہ آپ لوگوں کا کنفلکٹ پرسپیکٹو ہوگا. فار ایگزامپل اگر آپ لوگوں نے پاکستانی سوسائٹی میں یہ اسٹڈی کرنا ہے نا کہ نون لیگ اور تحریک انصاف جو ہے یہ ہر وقت طاقت کے حصول کے لیے کوششیں کرتے رہتے ہیں, تو اس چیز کو جب آپ لوگ اسٹڈی کریں گے تو یہ آپ لوگوں کے کنفلکٹ تھیوری میں آئے گا. سمجھ آ گئی آپ کو؟ اگر کچھ نہیں سمجھ آتی تو کمنٹ میں پوچھ لیا کریں. آگے ہم لوگ ماڈیول نمبر 16 پہ چلتے ہیں. اس میں تیسرا جو پرسپیکٹو ہوتا ہے آپ لوگوں کا وہ ہوتا ہے سمبولک انٹریکشنزم. یہ تینوں پرسپیکٹو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں, یہ آپ لوگوں کے لانگ میں آتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کو اچھے طریقے سے آپ لوگ اس کا جو ہے وہ کنسیپٹ کلیئر کریں. سمبولک انٹریکشنزم, سمبولک کا مطلب ہوتا ہے سمبلز. سمبلز یہ نہیں ہے کہ کوئی چیز اگر لکھی ہوئی ہو, فار ایگزامپل کوئی سمبل اگر پیج پہ کوئی عجیب سی شکل بنی تو وہی سمبل ہوتی ہے. ہر وہ چیز جس کا کوئی نہ کوئی میننگ ہوتا ہے وہ آپ لوگوں کا سمبل ہوتا ہے. آپ لوگوں کے جو ورڈز ہیں نا یہ بھی آپ لوگوں کے سمبل ہوتے ہیں. آپ لوگوں کی لینگویج ایک سمبل ہے, آپ لوگوں کے جسچرز ایک سمبل ہیں. اور انٹریکشنزم کیا ہوتا ہے؟ ایک دوسرے سے انٹریکٹ کرنا. تو سمبولک انٹریکشنزم کیا ہے؟ یعنی کہ آپ لوگ سمبلز کے تھرو ایک دوسرے کے ساتھ جو انٹریکٹ کرتے ہیں نا, تو سمبولک انٹریکشنزم اسی چیز پہ فوکس کرتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو سوسائٹی ہوتی ہے ایک ایسی چیز ہے جس میں مختلف قسم کے انڈیویجولز اور مختلف قسم کے جو گروپس ہیں وہ ہمیشہ آپس میں انٹریکٹ کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جہاں پہ جو ہے نا there is a series of interactions between the individuals and groups where meaning and interpretation play a central role. یعنی کہ آپ لوگوں کی بات کا جو میننگ ہوتا ہے, جو آپ لوگوں کی بات کا جو مطلب ہوتا ہے, اور آپ لوگوں کی بات کو جو اگلا بندہ جیسے سمجھتا ہے نا وہ ایک مین رول پلے کرتا ہے کہ آپ لوگ سوسائٹی میں آپ کا مقام کیا ہے. میں آپ لوگوں کو اگزامپل دیتی ہوں. سمبولک انٹریکشنزم کو ہم لوگ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں, دیکھیں آپ سوسائٹی کے اندر ہم لوگوں نے پڑھا نا سوشیولوجی ایک ایسا سبجیکٹ ہے جس میں آپ لوگ سوشلائزیشن کو بھی اسٹڈی کرتے ہیں کہ بچہ جو ہے نا فار ایگزامپل یا کوئی بھی انسان اپنے ارد گرد ماحول سے سوسائٹی میں انٹریکٹ کر کے ہمیشہ کچھ نہ کچھ سیکھتا رہتا ہے. ٹھیک ہے. تو فار ایگزامپل اگر ہم لوگ اپنی سوسائٹی کے کلچر کی بات کرتے ہیں تو آپ لوگوں کا بچہ کلچر کیسے سیکھتا ہے؟ آپ لوگوں کا بچہ فار ایگزامپل کی لینگویج کیسے سیکھتا ہے سوسائٹی کے اندر؟ تو وہ لینگویج کیسے سیکھتا ہے؟ ورڈ سنتا ہے, سمبلس دیکھتا ہے, یہی چیزیں کرتا ہے نا. تو سمبولک انٹریکشنزم یہی کہتی ہے کہ سمبلس کے تھرو آپ اپنی سوسائٹی کے اندر اپنی جنریشنز کو, دوسرے انڈیویجولز کو کوئی نہ کوئی بات پہنچا رہے ہوتے ہیں, ایٹ اے ٹائم کچھ نہ کچھ آپ سکھا رہے ہوتے ہیں. تو وہی آپ لوگوں کی سوسائٹی ہوتی ہے. یہ سوسائٹی کو وہ دیکھتا ہے کہ سیریز آف انٹریکشنز ہیں, یہ آپ لوگوں کی سمبولک انٹریکشنزم ہے. یہ جو اپروچ ہے یہ مینلی زور دیتی ہے کہ ہمارے جو سمبلس ہوتے ہیں, ہمارے ورڈز, ہماری لینگویج, ان کا, اور آپ لوگ سوسائٹی میں ایک دوسرے کے ساتھ جو انٹریکٹ کرتے ہیں, بار بار ملتے جلتے ہیں, ان تین چیزوں کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے آپ لوگوں کے سوشل ریلیشنز کے اوپر. ٹھیک ہے.
یہ سمبولک انٹریکشنزم کہتی ہے. اگر آپ لوگ پاکستانی سوسائٹی کو ایز این ایگزامپل لیں تو سمبولک انٹریکشنزم کو آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں نا کہ لینگویج کا اور سمبلس کا کیا رول ہوتا ہے کلچر نارمس کو بنانے میں اور ہمارے کلچر کے جو نارمس ہوتے ہیں جو بلیفس ہوتے ہیں ان کو بنانے میں اور ان کو پھر دوبارہ چلانے میں. دیکھیں جب بچہ اس دنیا میں آتا ہے جب وہ بولنا سیکھتا ہے تو آپ لوگ اس کو لفظوں کے تھرو ہی بتاتے ہیں نا, بول کے اس کے ساتھ انٹریکٹ کر کے آپ لوگ اس کو بتاتے ہیں نا کہ ہماری سوسائٹی کے یہ نارمس ہیں, ہمارے یہ عقیدے ہیں, یہ چیز غلط ہے, یہ بری ہے, یہ رائٹ ہے, یہ رانگ ہے, یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا. یہ ساری چیزیں آپ لوگ کیا سمبلس کے تھرو ہی سکھا رہے ہیں, انٹریکٹ کرتے ہیں. یا بچہ سوسائٹی میں دوسروں کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے اپنی سوسائٹی میں, اس کو کلچر کا وہ دیکھتا ہے, انٹریکشن کے تھرو اس کو جو ہے وہ پتہ چلتا ہے. تو یہ آپ لوگوں کا جب بھی آپ لوگ اپنی لینگویج یا سمبلس کے رول کو اسٹڈی کرتے ہیں آپ لوگوں کی سوسائٹی کے امپیکٹس کے اوپر جو اس کے اثرات ہوتے ہیں تو وہ آپ لوگوں کے سمبولک انٹریکشنزم میں آ جاتی ہے. ماڈیول نمبر 17 ہے کنٹمپریری تھیوریٹیکل اپروچز. کنٹمپریری کا مطلب ہوتا ہے موجودہ, یعنی کہ کچھ ایسی, یہ جو ہم لوگوں نے پہلے 3 پڑھی ہے نا یہ بہت پرانی ہے. آج کل جو ہے نا 3 اور اپروچز بھی جو ہے نا وہ سوشیولوجسٹ اسٹڈی کرتے ہیں. وہ ہے فیمنزم, پوسٹ کولونیلزم اور پوسٹ ماڈرنزم. اب ہم لوگ تینوں اس کو جو ہے نا اسٹڈی کرتے ہیں. فیمنزم ایک ایسی اپروچ ہے جو مینلی جو ہے نا ان کا مین امفیسس, مین جو یہ زور دیتے ہیں نا وہ اسی چیز پہ دیتے ہیں کہ آپ لوگوں کی جو جینڈر کی کیا امپورٹنس ہوتی ہے سوشل ریلیشنز کو شیپ کرنے میں اور اسٹرکچرز کو شیپ کرنے میں. ٹھیک ہے, یعنی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ایز اے میل یا ایز اے فیمیل, میل یا فیمیل جو بھی آپ لوگ کام کرتے ہیں, جو بھی آپ لوگوں کی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, اس سے آپ لوگوں کی سوسائٹی میں کیا ریلیشن شپس بنتے ہیں, آپ لوگوں کی سوسائٹی کے جو مختلف اسٹرکچرز ہوتے ہیں, اسٹرکچر کی اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں فار ایگزامپل کہ میل جو ہے وہ اور طرح کے کام کر رہے ہوتے ہیں, فیمیل اور طرح کے کام کر رہے ہوتے ہیں, آپ لوگوں کی سوسائٹی ایک اسٹرکچر آپ لوگوں کو یعنی بتا دیتے ہیں. یعنی کہ آپ لوگ جینڈر کے جتنے بھی امپیکٹ جب آپ لوگ اسٹڈی کرتے ہیں نا تو وہ آپ لوگوں کی فیمنزم اپروچ میں آ جاتی ہے. یہ فیمنزم موومنٹ ہی تھی جنہوں نے عورتوں کے حقوق کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے, انہوں نے فیمیلز کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے. اس کے بعد ایک اور جو تھیوریٹیکل اپروچ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے پوسٹ کولونیلزم. اچھا, پوسٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ پوسٹ کا مطلب ہوتا ہے بعد والا. پری کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ ہوتا ہے چیز سے پہلے والا, اور پوسٹ کا مطلب ہوتا ہے بعد والا. کولونیلزم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کولونیلزم وہ چیز ہوتی ہے کہ جب ایک کنٹری دوسرے کنٹری کے اوپر قبضہ کر کے وہاں پہ گورنمنٹ کرتی ہے تو اس کو ہم لوگ کولونیلزم کہتے ہیں. فار ایگزامپل جب پاکستان اور انڈیا الگ نہیں ہوئے تھے تو اس وقت برے صغیر کے اوپر انگریزوں نے قبضہ کر لیا تھا اور وہی وہاں پہ حکومت کر رہے تھے. ٹھیک ہے, تو ہم لوگ جو پوسٹ کولونیلزم ہے یعنی کہ کولونیلزم کے بعد جو بھی چیزیں ہوتی ہیں اس کو ہم لوگ اسٹڈی کرتے ہیں. پوسٹ کا مطلب ہوتا ہے بعد, تو کولونیلزم کے بعد یعنی کہ جب برٹش نے ہمارے اوپر قبضہ کیا تھا اس کے بعد جو چیزیں ہوئی ہیں نا ہم لوگ وہ اس تھیوریٹیکل اپروچ میں ہم لوگ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو اپروچ ہے یہ زور دیتی ہے کہ جو ہماری جو کولونیلزم تھی, ٹھیک ہے, یعنی کہ جو انہوں نے ہمارے اوپر جو قبضہ کیا تھا اس کی کیا اہمیت ہے, اس سے ہمارے ریلیشن شپس جو ہیں ہمارے جو آپس میں جو سوسائٹی میں مختلف جو ریلیشنز ہوتے ہیں وہ کیسے شیپ آؤٹ ہوئے, اور ہمارے جو سوسائٹی کے مختلف سٹرکچرز ہوتے ہیں, مختلف چیزیں ہوتی ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر وہ کیسے شیپ آؤٹ ہوئی ہیں اس کولونیلزم کے بعد. ٹھیک ہے, یہ وہ تھیوریٹیکل اپروچ ہوتی ہے. اور پوسٹ ماڈرنزم, دیکھیں ماڈرنزم کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ ماڈرن جتنی بھی چیزیں ہوئی ہوتی ہیں جو نئی نئی ایجاد ہوئی ہوتی ہیں وہ اس کے بعد, یعنی کہ پوسٹ ماڈرنزم کے بعد کیا ہوا, یہ تھیوریٹیکل اپروچ اس بات پہ ایمفیسائز کرتی ہے کہ آپ لوگوں کی لینگویج کا, ٹھیک ہے, اور آپ لوگوں کی جو ڈسکورس کا آپس میں بات چیت کا جو ایک عنصر ہوتا ہے نا وہ کیسے شیپ آؤٹ کرتا ہے آپ لوگوں کے ریلیشنز کو اور آپ لوگوں کے سٹرکچرز کو. یہ پوسٹ ماڈرنزم ہے. اس کو ایسے اچھا یہاں پہ اپنے لینگویج کی بات کیوں کیا ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ ماڈرنزم کی ہم لوگ بات کریں تو ماڈرنزم میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیں جو ہم لوگ ہماری جو پوسٹ ماڈرنزم ہے نا, ماڈرنزم میں آپ لوگ دیکھیں کیا ہو رہا ہے آج کل, آئی ٹی کا استعمال ہو رہا ہے. آپ لوگ ورلڈ وائڈ ویب یعنی کہ انٹرنیٹ پہ آپ کیا کرتے ہیں, آپ لوگ پوری گلوبلائزیشن دنیا کے کسی حصے میں آج کل کے ماڈرن دور میں, یہی ہماری ماڈرنٹی ہے نا, دنیا کے کسی چیز میں آپ لوگ اپنی سروسز دے سکتے ہیں, آپ لوگ انٹریکٹ کر سکتے ہیں, آپ لوگ ان سے بات چیت کر سکتے ہیں. تو آپ لوگ جب دنیا کے کسی بھی کونے میں اپنی موجودہ ماڈرن ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہیں اس میں مین چیز کیا ہوتی ہے, آپ لوگوں کی لینگویج ہوتی ہے نا. لینگویج نہیں ہوگی تو آپ دنیا کے کسی بھی کسی میں کیسے انٹریکٹ کر سکتے ہیں. یہ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے آپ لوگ کتنا جو بھی کام کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ لینگویج کو یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ورڈز کو آپ لوگ لکھتے ہیں نا تبھی آپ لوگ اس کو سرچ کرتے ہیں. تو لینگویج جو ہے نا ہم لوگ اسی کے اوپر ہم لوگ لے کے ہم لوگ چلتے ہیں کہ پوسٹ ماڈرنزم کے بعد امپورٹنس اور جو ہمارے جو آپس میں جو ڈسکورس ایک دوسرے کے ساتھ جو ملنے جلنے کے معاملات ہوتے ہیں وہ کیسے آپ لوگوں کی ریلیشن شپ کو شیپ کرتے ہیں, ریلیشن شپ کو کیسے شیپ کیا ہے. ایک گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ 10 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, سارے کے سارے موبائل یا لیپ ٹاپس میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, ایک دوسرے سے بات نہیں کر رہے ہوتے. تو اسی طریقے سے ہماری سوسائٹی کو پوسٹ ماڈرنزم نے شیپ کیا ہے نا. تو یہ ساری چیزیں آپ لوگ پوسٹ ماڈرنزم میں آپ لوگ اسٹڈی کرتے ہیں.
यहाँ पे पाकिस्तानी सोसाइटी में बताया हुआ है कि आप लोग फेमिनिज्म को, पोस्ट कॉलोनियलिज्म को और पोस्ट मॉडर्निज्म को कैसे देख सकते हैं। फेमिनिज्म को आप लोग अप्लाई कर सकते हैं अगर आप लोग ये देखते हैं कि एज अ मेल या एज अ फीमेल, यानी कि जेंडर का मेल और फीमेल होना आप लोगों की सोसाइटी के बीच में जितनी भी इनइक्वालिटीज होती हैं उसके ऊपर क्या इंपैक्ट है। क्योंकि हमारी सोसाइटी में देखें मर्दों और औरतों को बराबर के हुकूक नहीं ना दिए जाते, तो उसी चीज को आप लोग स्टडी करने के लिए आप लोग फेमिनिज्म अप्रोच यूज करेंगे। पोस्ट कॉलोनियलिज्म, अगर आप लोगों ने ये देखना है कि ब्रिटिश की जो कॉलोनियलिज्म थी उसके हमारे सोसाइटी के ऊपर क्या क्या इंपैक्ट्स हुए हैं, तो वो स्टडी करने के लिए आप लोग पोस्ट कॉलोनियलिज्म पढ़ेंगे। अगर आप पोस्ट मॉडर्निज्म की बात करें तो अगर आप लोगों ने ये देखना है कि मीडिया का और लैंग्वेज का हमारे कल्चर के ऊपर, हमारी वैल्यूज के ऊपर क्या असर पड़ा है, तो इसके लिए आप लोग कौन सा अप्रोच यूज करेंगे, पोस्ट मॉडर्निज्म। ये आप लोगों के जो है ना एमसीक्यूज में भी आते हैं कि आप लोगों ने अच्छे तरीके से जो है ना इसको आप लोगों ने याद करना है। मीडिया का आप लोग देख लें कितना ज्यादा इंपैक्ट हुआ कल्चरल नॉर्म्स के ऊपर, वेस्टर्न ड्रेसेस हमने अडॉप्ट करना स्टार्ट कर दिए हैं। लैंग्वेज के ऊपर कितना ज्यादा हुआ है, आप लोग ये देखें कि मीडिया के थ्रू हम लोग आधी बात उर्दू में करते हैं, आधी हम लोग इंग्लिश में करते हैं। बाज दफा तो हम लोग फंस जाते हैं, मतलब इंग्लिश का कोई वर्ड हमें पता होता है कि वो क्या चीज है, उसका क्या मीनिंग है, वो क्या लफ्ज वो क्या होता है, लेकिन उसके लिए मखसूस उर्दू का लफ्ज अगर हमें ढूंढना पड़े ना तो हमें मुश्किल पेश आ रही होती है। और ऐसा बाज दफा होता है, मैक्सिमम ऐसा होता है। क्योंकि अब फॉर एग्जांपल ये जो मैंने जो है ना वो मैक्सिमम का वर्ड्स बोले, आप लोग अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में मैक्सिमम वर्ड्स कितनी दफा आप लोग बोलते होंगे, ठीक है। इसके ज्यादातर जो है ना, यानी कि मैक्सिमम का मतलब होता है ज्यादातर, वो आप लोग कम यूज करते हैं, मैक्सिमम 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 आप लोग ज्यादा यूज करते हैं। तो लैंग्वेज कितना ज्यादा इंपैक्ट हुआ है हमारी मीडिया की वजह से। तो ये सारी चीजें हम लोग जो है ना, ये हमारे आज हम लोगों ने 6 पर्सपेक्टिव जो है हम लोगों ने पढ़े हैं। इसके आप लोगों के कंसेप्ट होने चाहिए, तो सिनेरियो वहां पे आता है, तो आप लोग उस बेस पे आप लोग आसानी से आप लोग क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर लेंगे। दीज आर द वेरी इंपॉर्टेंट, यहीं से आप लोगों की ये जो पर्सपेक्टिव है ना, ये आप लोगों की पूरी आगे सोशियोलॉजी के अंदर बार बार ये रिपीट होंगे, बार बार। यहां से आप जब एक दफा कंसेप्ट बिल्ड कर लेंगे ना, तो कहीं पे जहां पे भी इन पर्सपेक्टिव्स की बात हो रही होगी तो आप लोगों को फौरन से पता चल जाएगा कि किस चीज के बारे में बात हो रही है। ये समझ लें कि आप लोगों की सोशियोलॉजी की बुनियाद यही 3 पर्सपेक्टिव्स, ये 6 जो पर्सपेक्टिव्स हैं यही होते हैं। आप लोगों ने इसको दोबारा एक दफा से रीड आउट कर लेना है। बाकी मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और आगे रिकमेंड कर दीजिएगा। अल्लाह ताला आप सब लोगों का हामी नासिर हो। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।